بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے جو بچے اسکول جاتے ہیں عام طور سے انہیں شریعت کی بنیادی معلومات نہیں ہوتی، اور ونٹر ویکیشن کے موقع پر اسکولوں میں جو ثقافتی نام سے پروگرام ہوتے ہیں وہاں بھی سوائے ڈانس ناچ گانے کے کچھ نہیں ہوتا، جبکہ بحیثیت مسلم ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے بچوں کو شریعت سے روشناس کرائیں. اسلام کی بنیادی باتیں، عقائد، عبادات، معاملات، معاشرت اور اخلاق، ان چیزوں کو بھی اپنے بچوں کو سکھائیں. لیکن دشواری ہے کہ بہت سے والدین کو بھی اس کا علم نہیں ہوتا. اس ضرورت کے پیش نظر حق ایجوکیشن اینڈ ریسرچ فاؤنڈیشن نے اسکولی بچوں کے لیے ایک تربیت کا پروگرام بنایا ہے جو 23, 24, 25 دسمبر کو ہوگا جمعیت بلڈنگ رجبی روڈ میں. میری درخواست ہے کہ تمام لوگ، تمام حضرات اپنے بچوں کو، خاص طور سے جو بچے 8ویں کلاس اور اس کے اوپر کے ہیں ان کو بھیجیں. ملک میں بہت سے علماء، چھوٹی کے علماء اس میں آ رہے ہیں اور وہ انشاءاللہ بچوں کی تربیت کریں گے، لہذا اس مناسب موقع پر اپنے بچوں کو بھیجیں تاکہ وہ دینی تعلیم اچھی طرح حاصل کر سکیں.